कोई सोच नहीं सकता कि एक ऐसा हॉस्पिटल होगा पाकिस्तान में जो कि मेयारी भी होगा, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक भी होगा और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। इंडस हॉस्पिटल मुकम्मल तौर पर सदकात, खैरात और ज़कात पर चलने वाला इदारा है। शुरू में लोगों ने कहा था कि शायद चल नहीं सकेगा, किसी ने 1 माह 6 माह साल दिए कि आप पैसे देना शुरू कर देंगे। आज 14 साल हो गए हैं, किसी एक मरीज़ को पैसे न होने की वजह से वापस नहीं भेजा गया। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। पाकिस्तान में हेल्थ केयर सिस्टम के हवाले से काफ़ी तनकीद की जाती है कि पाकिस्तान के जो सरकारी अस्पताल हैं वहाँ पर मेयारी इलाज नहीं है और जो प्राइवेट अस्पताल हैं वहाँ पर मेयारी इलाज तो है लेकिन काफ़ी महंगा है। लेकिन आज हम आपको एक ऐसा अस्पताल दिखा रहे हैं, एक ऐसे अस्पताल में लेकर आए हैं जो कि मुकम्मल तौर पर चैरिटेबल इंस्टीट्यूट है, लेकिन आलमी मेयार के मुताबिक शायद ये पाकिस्तान का वाहिद इदारा है, शायद ये पाकिस्तान का वाहिद इंस्टीट्यूट है जो मुकम्मल तौर पर मेयारी इलाज करता है तमाम अमराज का, और वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। जी हाँ, इंडस अस्पताल में इस वक्त हम मौजूद हैं और इंडस अस्पताल अपनी नौइयत का वाहिद इदारा है। कैश लेस अस्पताल है, यहाँ पर कोई कैश काउंटर नहीं है, ये डॉक्यूमेंट्स लेस अस्पताल है। यहाँ पर आपको कोई डॉक्यूमेंट या फाइल नहीं दी जाती, सारे का सारा ऑनलाइन है। जदीद तरीन अस्पताल है और इससे बढ़कर जो बच्चों का कैंसर है उस हवाले से ये इस रीजन का सबसे बड़ा अस्पताल है। और ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दीगर ममालिक से जो बच्चे हैं, जो पेशेंट हैं कैंसर के, उनका इलाज इसी अस्पताल में हो रहा है। इस अस्पताल की बुनियाद रखी थी 2007 में डॉक्टर अब्दुल बारी साहब ने और आज तकरीबन 14 साल हो चुके हैं। पहला जो इसका बजट था, अब जानकर हैरान होंगे कि वो था 10 करोड़ रुपया जब इसका आगाज़ किया गया, जो कि डॉक्टर अब्दुल बारी साहब ने डोनेशन के तौर पर पाकिस्तानियों से इकट्ठे किए थे। और आज का इस साल का जो बजट है इसका वो है 32 अरब रुपए। जी हाँ, 32 अरब रुपए ये पाकिस्तानियों ने दिए हैं और ये अजीम पाकिस्तानी हैं जिन्होंने इंडस जो है जैसे अदारे को सपोर्ट दी है। और आज इंडस में ना सिर्फ पाकिस्तान, ना सिर्फ कराची बल्कि दीगर ममालिक से भी लोग आ रहे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज करवा रहे हैं। इसका सिस्टम बड़ा ज़बरदस्त है, वो आपको दिखाते हैं। डॉक्टर अब्दुल बारी साहब जो कि पाकिस्तान का एसेट है, पाकिस्तान का सरमाया है, उनसे जानते हैं, उनसे बात करते हैं, उन्हें ट्रिब्यूट पेश करते हैं और आपको ये भी बताते हैं कि अगर कोई पेशेंट यहाँ से इलाज करवाना चाहे तो इसका क्या प्रोसेस होगा। सारा मुकम्मल तफसीलन आपको दिखाते हैं, चलिए हमारे साथ। कोई सोच नहीं सकता कि एक ऐसा हॉस्पिटल होगा पाकिस्तान में जो कि मेयारी भी होगा, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक भी होगा और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। बताइएगा कि आपने जब आगाज़ किया तो कभी सोचा था कि इंडस एक ब्रांड बन जाएगा और वो ब्रांड जो आम लोगों का ब्रांड होगा, पाकिस्तानियों का ब्रांड होगा? टीम वर्क है और इतनी अच्छी टीम मेरे साथ थी जो यहाँ तक अल्हम्दुलिल्लाह पहुँचा था। यकीनन ऐसी सोच तो मतलब ये एक तरीक़ा का मुआजिज़ा ही है जो अल्लाह ताला की मेहरबानी से हम यहाँ तक पहुँचे हैं और मेरी टीम के एफर्ट की वजह से हम यहाँ तक पहुँचे हैं। लोगों ने कहा तो होगा यकीनन कि डॉक्टर साहब ये आप क्या करने जा रहे हैं, हमारा तो हो सकता है बन जाए लेकिन आगे चलना मुश्किल होगा। शुरू में लोगों ने कहा था कि शायद चल नहीं सकेगा, किसी ने 1 माह 6 माह साल दिए कि आप पैसे देना शुरू कर देंगे। आज 14 साल हो गए हैं, किसी एक मरीज़ को पैसे न होने की वजह से वापस नहीं भेजा गया। हमारी कैपेसिटी की वजह से लोगों को डेट्स मिली हैं, उनको वेटिंग लिस्ट लंबी मिल गई है, लेकिन पैसे ना होने की वजह से नहीं हुआ। और ये मैं कहता हूँ कि मैं खुशकिस्मत इंसान हूँ, मैं फ़ख्र करता हूँ इस पाकिस्तानी कौम का हिस्सा होने के, कि जिसने अल्लाह की मेहरबानी के बाद जिन्होंने इस तरह तावन करके इसको इस नहज तक पहुँचाया। अब क्या बजट है, अब जो इस साल की अगर बात की जाए? पहले साल का जो बजट था हमारा वो तकरीबन जो ऑपरेशनल बजट था वो 10 करोड़ रुपये था और आज कोई 32 अरब रुपये है साल का। अब 32 अरब में सिफर कितने है ये मुझे नहीं पता, वो इकाई दहाई करके तुम्हें मालूम कर सकूँ, लेकिन जिस ज़ात ने ये करना है उस ज़ात के लिए तो कुछ भी नहीं है ना, उसकी तो कोई हद ही नहीं है, उसने सिर्फ कुन फयकुन कहना और हो जाना है। एक हॉस्पिटल स्पेशलाइज होता है किसी महसूस मर्ज़ में, तो इंडस कौन कौन से अमराज का इलाज कर रहा है? यहाँ पर तमाम फैसिलिटीज़ मौजूद हैं, सिवाय इस वक्त अब न्यूरो साइंसेस का नहीं है, उसके अलावा जो बड़ों का कैंसर है वो नहीं है। इसके अलावा तमाम चीज़ें हैं, चाहे वो हड्डियों का इलाज हो, चाहे किडनी का हो, चाहे रेस्पिरेटरी हो, चाहे हार्ट का हो। जो प्लास्टीज होती हैं, यहाँ पर कॉक्लियर इम्प्लांट होते हैं, बच्चों का कैंसर का सबसे बड़ा यूनिट है। यहाँ पर तकरीबन समझें कि हर साल 1200 नए बच्चे आते हैं कैंसर के इलाज के लिए, अब तक तकरीबन 10,500
جو ہے نا مریض جو ہے نا اس سے صحت یاب ہو کے جا چکے ہیں اس سینٹر کے اندر، جو کینسر کے میں بچوں کی بات کر رہا ہوں۔ انڈس میں سر اگر کوئی پیشنٹ آنا چاہتا ہے تو اس کا کیا طریقہ کار ہے اگر کوئی علاج کروانا چاہتا ہے؟ دیکھیں انڈس کا سمپل طریقہ ہے، فرسٹ کم فرسٹ سرو ہے، ٹھیک ہے نا۔ ایک تو یہ ہے کہ جو کہ ایمرجنسی ہے تو ایمرجنسی 24 گھنٹے کھلی ہوئی ہے، آپ ایمرجنسی میں آئیں گے، آپ کو دیکھ لیا جائے گا، آپ کی جو ایمرجنسی کی ریکوائرمنٹ ہے، کیئر ہے، وہ دی جائے گی، اور اس کے علاوہ اگر اس میں سے ایڈمیشن کی ضرورت ہے تو ایڈمیشن، اگر بیڈ خالی ہوگا تو آپ کا ایڈمیشن ہو جائے گا۔ لوگ اتنا ڈاکٹر عبدالباری صاحب کو نہ جانتے ہوں لیکن انڈس کو عام آدمی اچھی طرح واقف ہے۔ جی ڈیفینیٹلی، دیکھیں میں نے جو ان چیزوں سے پرسنالٹی انڈیپینڈنٹ جو انسٹیٹیوشن ہے نا، وہ پرسنالٹی کے ساتھ ختم ہو جاتے ہیں۔ انسان تو جو ہے نا، انسان جو ہے نا وہ تو فنائیت ہے اس کے اندر، عمر 70 سال 80 سال 100 سال ہو جائے گی، لیکن آپ کی پھر کام کے اندر کیپیسٹی بھی کم ہوتی چلی جاتی ہے، ادارے ختم نہیں ہوتے۔ میں اس کا کریڈٹ اپنی آرگنائزیشن جہاں سے میری گرومنگ ہوئی ہے، پیشنٹس ویلفیئر ایسوسی ایشن لا میڈیکل کالج سے، تو وہاں پر ہم لوگوں نے ایک چیز بڑی رکھی تھی کہ یہاں پر سیلف پروجیکشن کسی کی نہیں ہوگی۔ ہمارا جو اینول سومینئر نکلتا تھا وہاں کسی کی تصویر نہیں ہوتی، ہم کو ٹی وی پہ بلایا جاتا تو ہم لوگ منع کر دیتے کہ ہم لوگ نہیں آئیں گے، بڑی مشکل سے گروپ جاتا تھا، اس میں بھی وہاں شرائط ہوتی کہ آپ کسی کا نام نہیں لیں گے، بس سوال پوچھیں گے۔ تو وہ ایک آپ کے اندر، اور پھر میرے والد صاحب کو کہ انہوں نے کہا تھا کہ جی آپ کو جو ہے نا میں کی، وہ ہم جب گھر آتے تھے سارا، جب اسٹوڈنٹ لائف میں آتا ہے نا بچہ گھر پہ سارا دن کی روایات سناتا ہے، چاہے والدین سنیں یا نہ سنیں، لیکن والدین بھی سنتے تھے تو بس خوش ہوا کرتے تھے۔ اور پھر اس کے بعد وہ ہر کنورسیشن کا اینڈ ایک چیز پہ ہوتا تھا کہ وہ کہتے تھے کہ بھائی میاں خیال رکھنا کہ میں نہ آئے۔ وہ اتنی دفعہ کہا گیا، وہ ہیمر کرتا ہے کہ جی میری تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے۔ تو اس لیے ادارہ بنانے کے لیے کوشش کی، جیسے میں کہہ رہا تھا، میرے ایک دوست نے مجھ سے کہا تھا کہ جب ہم شروع کر رہے تھے کہ انڈس ہاسپٹل اس وقت تمہارا ایک برانڈ اسٹیبلشڈ ہے کہ جی 1:10 کے اسکیل پر دیکھیں تو تم 10 پہ ہو اور انڈس 0 پہ ہو، تو اب تمہارا KPI جو میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ تم ادارے کو انڈس کے برانڈ کو اوپر لے جاؤ، تمہارا برانڈ کہیں چلا جائے ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن 1:10 کے اوپر آج میں سمجھتا ہوں کہ میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میں نے اس دوست سے جو وعدہ کیا تھا، اور میں اس پہ، اور اس نے 1-2 سال کے اندر ہی مجھے کہہ دیا تھا کہ تم نے اپنا وعدہ پورا کر دیا ہے، الحمدللہ۔ سر پاکستانی آپ کو دیکھ رہے ہیں، کوئی پیغام آپ کا؟ جی میں پیغام میرے پاکستانیوں کے لیے یہی ہے کہ اپنے ملک سے محبت کریں، اور جو کرتے بھی ہیں، خاص طور پہ ایکسپیکٹ پاکستانی جو ہے نا، ان کے دل پاکستان کے ساتھ دھڑکتے ہیں، اور ان کی جو ہے نا، کیونکہ ان سب کے اندر یہ احساس ہے کہ وہ آج جہاں پر دنیا میں کہیں پر بھی کسی ملک میں بھی جب موجود ہیں تو وہ، اور کسی پوزیشن میں بھی موجود ہیں، چاہے وہ فائنینشلی ہو چاہے عزت کے حساب سے ہو، اس کی وجہ یہ ملک ہے، یہ ملک نے ان کو بنایا تھا، اور اس لیے اور تو ملک سے محبت زیادہ کرتے ہیں۔ اور وہ جب بھی دیکھیں آپ کوئی بھی نیچرل کلیمٹی ہوتی ہے تو پاکستانی اپنے، چاہے باہر کے لوگ ہوں چاہے یہاں ہوں، چاہے 2005 کا زلزلہ ہو یا 2010-11 کے سیلاب ہو یا پچھلا 1.5 سال جو کووڈ میں گزرا ہے، جس طریقے سے رسپانس ہوا ہے، آج جیسے خبر ہوئی تھی کہ جب یہ 3rd ویو بڑھنا شروع ہوئی تو لوگوں کے اندر یہ ہو کہ آکسیجن کی کمی ہو جائے گی، تو اب ساری دنیا سے میرے پاس یہ آ رہا ہے کہ جی آکسیجن کنسنٹریٹ چاہیے، ہم بھجوا دیتے ہیں۔ پھر ویکسینیشن کم ہو رہی ہے، ویکسین کے لیے آپ کچھ کریں، ہم آپ کے لیے بس ویکسین کے لیے پیسے بھیج دیں۔ تو وہ جب اس قسم کی کرائسس آتی ہے تو ہماری قوم اس کے اندر جاگ جاتی ہے۔ تو وہ میں صرف انڈس کی بات نہیں کرتا ہوں، میں یہ کہتا ہوں کہ اس قسم کے جو بھی ادارے جو اچھا کام کر رہے ہیں، ان کی ایک کریڈیبلٹی ہے، اور ضرور ٹھوک بجا کے دیکھ لیں کہ وہ صحیح کام کر رہے ہیں، کہ انفارچونیٹلی جیسے میں نے کہا کہ گندی مچھلیاں ہر جگہ ہوتی ہیں، اس میں بھی ایسپی ہوگی، تو اپنا دل جہاں مطمئن ہو وہاں پر کریں، ان اداروں کو سپورٹ کریں، تاکہ یہ ادارے اس ملک کے اندر جو تبدیلی لانا چاہتے ہیں وہ اسی طرح ہوگا۔ ہم سب مل کر، چاہے وہ گورنمنٹ ہو چاہے پرائیویٹ سیکٹر ہو چاہے ناٹ فار پروفٹ ہو، ہم سب مل کر ہی، کیونکہ ہر سیکٹر کی اسٹرینتھس ہیں اور ہر سیکٹر کی کمزوریاں ہیں، تو میں تو کہتا ہوں کہ ہر سیکٹر کی اسٹرینتھس کو ملا لیں تو انشاءاللہ ہم اپنی زندگی کے اندر ایک خوشحال صحت مند پاکستان دیکھیں گے۔ بہت شکریہ سر، تھینک یو ویری مچ اگین سر، ٹریبیوٹ یو۔
آپ ہمارا بڑا ساتھ ہیں اینڈ یو آر ایسٹ آف پاکستان. ویورز, انڈس ہاسپٹل کے ڈائریکٹر, چیف ایگزیکٹو, فاؤنڈر ڈاکٹر عبد الباری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ڈاکٹر صاحب سے آپ یقیناً آگاہ ہوں گے اور انڈس ہاسپٹل سے بھی آپ آگاہ ہوں گے. انڈس ہاسپٹل میرے خیال سے پاکستان کا اپنی نوعیت کا ایک ایسا واحد ہاسپٹل ہے, ایک ایسا واحد ادارہ ہے جو کہ مکمل طور پر فری سروسز فراہم کر رہا ہے. کیش لیس ہے, کیش نہیں ہے یہاں پر, پیپر لیس ہے, پیپر نہیں ہے. آپ کو جو دیگر بے شک ہمارے پرائیویٹ ہاسپٹلس ہیں آپ کو نظر آئیں گے پیپرز ہوں گے, پیپر بھی بالکل نہیں ہے. لہٰذا ایک بات جان کر ڈاکٹر صاحب سے مجھے بہت خوشی ہوئی کہ جو ٹوٹل ان کا بجٹ ہے تقریباً اس کا 90% پاکستانی جو ہیں وہ ان سائڈ دا کنٹری وہ دے رہے ہیں اور تقریباً 10% اوورسیز دے رہے ہیں. یہ بڑی خوشائن بات ہے. ایک بڑا بجٹ ہے 32 ارب کا اور اس میں سے اگر 90% پاکستانی دے رہے ہیں تو یہ ڈیلی کی بیسس پر کروڑوں روپے بنتے ہیں جو کہ ڈونیشنز کی مد میں آ رہے ہیں, زکوٰۃ کی مد میں آ رہے ہیں, صدقات کی مد میں آ رہے ہیں. تو لہٰذا یہ پاکستان کا چہرہ, یہ پاکستان کا حقیقی چہرہ, یہ پاکستان کا پازیٹیو فیس ہے. اس پر ہمیں فخر ہے اور ہمیں بھی بحیثیت پاکستانی پاکستان کا جو یہ چہرہ ہے یہ دکھانا چاہیے اور اسے اپریشیٹ کرنا چاہیے. اپنے میزبان سے منشا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.